बस वहाँ एक दिन तो ठहरे वहाँ, फिर साथी कहने लगे भाई अब चलो पाकिस्तान में अंदर। जी जी। तो एक मालगाड़ी आई, उसमें बैठ गए। सही। कोई पता नहीं किधर जाएगी, पाकिस्तान में जा रहे हैं। बस तो सिर्फ ये पता था कि पाकिस्तान के अंदर जा रही है ये पाकिस्तान गाड़ी, में जा रहे हैं। कहाँ जा रही है किसी को कुछ खबर नहीं हाँ थी। तो वो यहाँ आके निकली समा सट्टे। छोटी समा लाइन, सटे। छोटी लाइन थी। सही। तो छोटी लाइन समा थी। सटे तक वो तमाम मुहाजिरीन मुसलमान जो हिंदुस्तान से चले थे, समा सटे तक उसी गाड़ी में बैठे रहे या नहीं कोई रास्ते में भी पता नहीं, उतरते वहां चले गए? उतरने के बाद तो किसी का कोई पता यानी नहीं। किसी का कोई पता पता नहीं। नहीं फिर कहाँ हैं, कहाँ जा रहे हैं। अब अपने अपने जो हमारे साथी थे या रिश्तेदार थे या कुनबे वाले थे, बस उन्हीं का पता है। वहाँ फिर वो एक मालगाड़ी आई, उसमें बैठे। जी जी। तो फिर वो समा सट्टे आ गए, उतरे। हाजी साहब, उस वक्त गाड़ी में आपके जो रिश्तेदार थे, आपके साथ आपके वालिद वालदा बहन भाई वगैरह थे आपके साथ उस वक्त? जी हाँ, जी हाँ। यानी आपके साथ आपका अहले घराना मौजूद जी था। हाँ, जी हाँ। अच्छा, समा सटे आप उतर गए। समा सटे में कोई ऐसा मंजर जो इस वक्त आपको याद हो गया, आपने क्या देखा था? बस महाजर आ जा रहे थे वहाँ, फिर हमारे चाची का कोई बच्चा पैदा होने वाला था। सही। तो वहाँ किसी क्वार्टर में किसी से इल्तिजा करके वहाँ कुछ थोड़ा टाइम गुजारा। तो फिर फर्स्ट जब, टाइम आप वहां क्वार्टर में रहे? हाँ तो वो फिर बाद में जब फारिग हो गए उससे, तो फिर वो कहने लगे भाई चलो किधर चले आप। इधर मुल्तान है, इधर को कोई और शहरों के नाम थे, तो बस वो उधर घर वाले कहने लगे भाई चलो मुल्तान चलो। यानी समा सटा से अहले घराना ने कहा कि मुल्तान चलते हैं। मुल्तान चलो, मुल्तान जब आए तो यहाँ हिंदू अपना बड़े आराम से सामान बेच रहे थे। तो तकरीबन एक हफ्ता हम बारगाह में रहे, मिलिट्री की बारगाह में। सही। तो हम यहाँ से वो हिंदू तकरीबन हमारे आने से यहाँ एक हफ्ता बाद निकले। जब वो निकले तो फिर हम शहर में बढ़े। यानी एक माह बाद, यानी जिल हज की 10 तारीख को आप समसटा तशरीफ लाए। उसके बाद जब मुल्तान का आपने रुख किया तो आपने देखा कि हिंदू यहाँ पुरसकून अंदाज में कारोबार कर रहे हैं। ये तो सामान बेच इसका रहे थे, सामान सामान रखने बेच के रहे लिए, हैं। हाँ सामान इसका बेच रहे। मतलब यह है कि पाकिस्तानियों ने, जो यहाँ के मकामी थे उस वक्त मुसलमान, उन्होंने उनको कुछ नहीं कहा था। कुछ नहीं कहा, हम भी ऐसे फिर के चले गए, हम किसी को क्या कहते। वो सामान रखे बैठे थे, बेच रहे थे। लेने वाले ले रहे थे अपनी ज़रूरत के लिए। आप यहाँ जिस वक्त मुल्तान तशरीफ लाए और यहाँ हिंदुओं को देखा पुरसकून अंदाज में वो सामान बेच रहे थे, तो आपके यहाँ आने के, तशरीफ लाने के 1 हफ्ते के बाद यहाँ से हिंदू गए थे हाँ हिंदुस्तान। हाँ, एक हफ्ता, वो तकरीबन एक एक हफ्ता। हफ्ता आपने कहाँ गुजारा और कैसे गुजारा? ये छावनी में वो मेरे ख्याल मिलिट्री के बाहर गए थे, मिलिट्री की बाहर गए। अच्छा, मिलिट्री की हम नहीं, बारकों में बहुत से गुजारा आपने। महाजिर थे वहीं रुके। मुहाजिरीन के लिए वहां इंतजाम किया गया जी था। जी। अच्छा, वहां जब 1 हफ्ता आपने गुजार लिया बारकों में, फिर उसके बाद आप कहाँ, मुल्तान में किस जगह पर आए? मुल्तान हम आए हैं अंधी खोई में। अंधी कुई क्लॉथ मार्केट, किलात अंदरून मार्केट तो बाद शहर में में? बन गई है। जी जी। पहले तो ये गली खाली थी। यानी उस वक्त अंधी कुई सिर्फ एक ये तंगो तारीख गलियों का नाम था, इलाके का नाम था। हाँ जी जी। क्लॉथ मार्केट उस वक्त नहीं थी। होगी तो कहीं आगे होगी, हमारे तो यहाँ गली पथरावली के नज़दीक था मकान। गली पतरा वाली के हाँ नजदीक था, पहले यानी तो वो, बहुत कम दुकानें थी, इसका मतलब हाँ कपड़े की हाँ वहां उस हाँ। वक्त। तो पहले तो बल्कि यहाँ आए जब हर किसी को इतनी जगह की ज़रूरत थी, भाई यहाँ सामान रख दिया और बैठ जाए। एक मकान में उतरे थे हमारे अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ताए चाचे जो है, चार भाई थे। यानी मुसलमान इतने पुरसकून थे और अल्लाह पर इतना भरोसा रख रहे थे कि सिर्फ इतनी जगह चाहिए थी कि हाँ आकर अपना सामान ये रख दें या सामान रख बैठ दिया और जाएं। बैठ गए। एक मकान में उतरे चारों। तो अच्छा, वो मकान खुले हुए थे उस वक्त सारे, जो हिंदू छोड़कर चले गए थे? और जब हिंदू चले गए तो खाली था फिर शहर। इंतजामिया का अमल दखल उसमें नहीं था नहीं, कि जो आप किस जहाँ मकान बढ़ में गए, जाएं। जो जहाँ दाखिल हो गया, जहाँ कब्जा कर लिया। यानी अपनी मर्जी से जाना है। हाँ तो आपने पूरे अहले घराना ने उस वक्त सिर्फ एक ही मकान में सुकूनत इख्तियार करी? जी हाँ। तो वो फिर 2-4 दिन के बाद ना फिर को थोड़ी बोलचाल होने लगी बच्चों के ऊपर या जैसे भी। जी जी। तो हमारे अब्बा ज़रा थे, ज़रा महसूस करने वाले, एक साथ में घर खाली पड़ा था, जी। तो वहाँ चले गए, मैं अलग रहूँगा। यानी नाजरीन ये देखें कि उस वक्त मुसलमानों का बिहेवियर क्या था
کہ صرف اتنی جگہ چاہیے تھی کہ وہ اپنا تھوڑا بہت جو لوٹا ہاں پھوٹا ہمیں سامان ہے تو وہ ہمیں رکھ دیں یا خود بیٹھ ہمارے جائیں. ہاں تائے چاچے اور باقی کنبا سارا ایک مکان میں. اور تایا چاچا ہاں وہ دیگر افراد اہل خانہ بہت بڑی برادری تھی اور صرف ایک گھر میں انہوں نے سکونت ایک اختیار گھر کی. میں ہاں اور سامان رکھ بعد دیا. میں جب بہت بڑی تعداد میں افراد تھے تب جا کر انہوں نے دوسرے گھر کا رخ کیا تھا. جی تو اس وقت جس وقت آپ یہاں تشریف لے آئے ملتان سکونت پذیر ہوئے اتنا بڑا گھرانہ تھا ماشاءاللہ آپ کا. تو اس وقت آپ کا کاروبار کیا تھا؟ زندگی کس طرح سے آپ پھر یہاں سے دوبارہ نئے سرے سے لے کر چلے؟ ہاں بس وہ میں کچھ کام کرنے کے قابل تھا جی. تو چوک بازار میں بوری بچھا کے کھولٹ مسجد کے سامنے اور یہ ولی احمد کی مسجد سے حسین اگائی تک 2 لائنیں بیٹھتی تھی ساری مختلف کاروبار والے دکانوں کے سامنے. کوئی چائے بیچ رہا ہے، کوئی کپڑا بیچ رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے. تو ہم نے تالے چابی لگانی شروع کی. یعنی چوک بازار میں حاجی عبد الغنی صاحب فرما رہے ہیں کہ انہوں نے بوری بچھا لی اور تالوں میں چابیاں لگانے لگے. جی. تو یہ کام آپ نے پاکستان آنے سے پہلے سیکھا تھا؟ نہیں وہ خاندانی لوہار کہہ لو کوئی لوہے کا کام کرنے والے. تو صحیح. اتنا تو بس اللہ تعالیٰ نے کچھ ذرا عقل اچھی دی تھی. تو یہاں آ کے وہ تالے چابی کا کام شروع کر دیا. تقریباً 1 سال تک کیا ہو گئے. اور صبح ہی جا کے بوری بچھاتے آنے سے پہلے، نہیں تو جگہ نہیں ملتی. پھر وہاں سے سارے کے بعد اٹھ کے پھر ایک مشینوں والے پہ نوکری کی. پھر ایک کسی ڈائی میکر کے پاس کی. اوزار نہیں تھے پھر اپنا اوزار تھوڑے اکٹھے کر کے پھر اپنا کام شروع کیا. ناظرین، حاجی عبد الغنی صاحب جن کا تعلق مغل فیملی سے ہے، چوک بازار میں یہاں پاکستان میں انہوں نے کام کا آغاز کیا اور کس انداز میں کیا کہ بوری بچھا لی ہے اور وہیں تالوں کو چابیاں لگا رہے ہیں. اور بعد میں پھر آہستہ آہستہ انہوں نے اپنے کاروبار کو وسعت دی. پھر یہ اس کاروبار نے ترقی کی. جی ہاں. آپ کی شادی کتنی عمر میں ہوئی تھی؟ شادی تقریباً 53 میں ہوئی تھی، سن 53 میں. سن 53 میں ہوئی تھی. تو اس وقت آپ کی عمر اندازہ کتنی تھی؟ ہاں وہ دیکھ لو 53 31 کی ہے نا، 31 51. یعنی تقریباً 22-23 سال آپ ہاں کی عمر 22 تھی. 23 سال عمر. 31 میں آپ کی پیدائش ہوئی تو 22-23 سال کی عمر میں حاجی صاحب نے شادی کی. 17-18 سال تھے جس وقت آپ یہاں ملتان تشریف لائے. ملتان تشریف لانے کے بعد قریباً 3-4 سال کے بعد جا کر شادی ہوئی. جی شادی آپ نے اپنے خاندان میں ہی کی تھی؟ ہاں برادری میں کی، برادری کے تھے، خاندانی کہہ لو برادری کہہ لو. حاجی صاحب آپ نے الحمدللہ یہاں 3-4 سال کے بعد شادی کی تو آپ کو اللہ پاک نے کتنی اولاد عطا کی؟ 10 بچے پیدا ہوئے. الحمدللہ 10 بچے. ہاں اور ایک چھوٹا ایک فوت ہو گیا تھا بیٹا. 5 بیٹے 5 بیٹیاں پیدا ہوئی. 5 بیٹے اور 5 تو بیٹیاں. ایک بیٹا چھوٹی عمر میں فوت ایک ہو گیا بیٹا تھا. چھوٹی عمر میں ہی اللہ اور کو نو پیارا ہوا. اور 9 پروان چڑھے. 9 کی شادی ہوئی. اس کے بعد ایک لڑکی فوت ہو گئی. اب 4 بیٹے 4 بیٹیاں حیات. ماشاءاللہ. حاجی عبد الغنی صاحب کی رہائش اس وقت ممتاز آباد ریلوے پھاٹک کے قریب موجود ہے اور الحمدللہ اہل علاقہ میں ہر دل عزیز شخصیت ہیں اور انتہائی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. اور اہل علاقہ کے جو مسائل ہیں ان کو بھی حل کرنے میں پیش رہتے ہیں. پنچایتی حوالے سے ان کے فیصلوں کو بہت زیادہ قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. حاجی صاحب اس وقت جو آپ کے صاحبزادے ہیں وہ اس وقت کیا کر رہے ہیں؟ وہ ایک بیٹا ہے ڈاکٹر. ایک بیٹا ڈاکٹر ہے ڈاکٹر نشتر ہے، میں. اچھے زمانے میں پڑھ گیا تھا. اور صحیح. وہ اپنا یہ ہوتا ہے نا، یہ انٹری ٹیسٹ بھی نہیں تھا جب، تو نمبر اچھے لے لیے تھے، داخلہ مل گیا نشتر میں، ڈاکٹر بن گیا ماشاءاللہ. ڈاکٹر حبیب صاحب اس وقت ابھی ہاں. نشتر میں ڈاکٹر ہیں، اور سینئر ہاں ڈاکٹر ہیں. ملازمت بھی وہیں ہے. میرا خیال ہے 1.5 سال کے بعد وہ میرے خیال ریٹائرمنٹ بھی مل جائے گی. اور باقی بچے جو ہیں ایک وہ اس دوسرے وقت نے کیا ایک کر رہے ہیں؟ نیوی میں ملازمت کی، وہ بھی ریٹائر ہو گیا. ایک بیٹا نیوی سے ملازمت کرتے ہوئے ریٹائر ہوا اور ماشاءاللہ. دوبارہ پھر انہوں نے رکھ لیا. صحیح. اور ایک سعودیہ گیا ہوا ہے.
ایک سعودی عرب میں اس وقت موجود ہے، ایک جو ہے وہ میرے ٹھیے پہ بیٹھتا، سمجھو وہ آپ کے اپنا، ٹھیے پر بیٹھتا ہے. ہاں آپ وہ کا کام کس چیز کرتا کا ہے، ٹھیا ہے؟ یہ کچھ چھوٹا موٹا کام کرتے ہیں، یہ جوٹ میل کا. حاجی صاحب وہ کیا ہوتی ہے؟ سمپل انداز میں ہمارے ناظرین کو بتائیں گے. وہ کوئی چھوٹی قسم کے کام کرتا ہے، زیادہ بڑے بڑے تو نہیں ہیں. خراب کے خیرات بھی ہے، پریس لائن کا کام کرتا ہے، پریس کچھ لائن کا کام ویلڈنگ کا کرتے کام ہیں، ہے، کچھ پریس کا ویلڈنگ اور کام ہے. پریس کا. حاجی صاحب اگر میں آپ سے اب یہ پوچھوں کہ آپ نے اتنا طویل سفر کیا کہ آپ شروع میں ہندوستان میں تھے، وہاں کی مشکلات دیکھیں، مصائب دیکھے، پھر راستے کی مشکلات و مصائب کا سامنا کیا، پاکستان تشریف لائے اور اتنا ٹائم یہاں آپ نے پاکستان میں گزارا، تو جس پاکستان کی خاطر ہمارے آباء و اجداد و اسلاف نے اتنی قربانیاں دیں، جی جی. کیا یہ اس وقت پاکستان وہی پاکستان ہے؟ وہ تو نہیں بنا سکے جس مقصد کے نعرے لگائے تھے، جس مقصد کے لیے بنایا تھا. جس مقصد کی خاطر پاکستان بنایا تھا، یہ پاکستان وہ پاکستان ابھی تک نہیں. حاجی صاحب کا ہاں؟ یہ خوبصورت پیغام ہے کہ بر وقت انصاف ہو، موقع پر اور انصاف جرم ہو، کرنے والے کو سزا ملے، جرم کرنے والے کو سخت سے سخت سزا ملے. تاکہ یہ جرائم بند ہوں. حاجی عبدالغنی صاحب ہمارے ساتھ یہاں محو گفتگو تھے. 14 اگست 2021 ہے، ہندوستان سے پاکستان تشریف لائے. اس وقت سے لے کر اب تک کا جو سفر تھا، کچھ تھوڑے سے لمحات میں اپنے ناظرین کو ہم پیش کر سکے. ملتان سے اپنے میزبان عابد سحر کو اجازت دیجیے. اپنا گرد و نواح کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.